بسم الله الرحمن الرحيم. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اس لیے کہا کرتے تھے, اور امام شافعی کی بات بھی سمجھنے والی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو بڑی قابلیت سے نوازا تھا کہ امام شافعی صبح سحری کے وقت خود ہی اٹھ جایا کرتے, ماں ان کو پکڑتی, یہ کہتے چھوڑو مجھے, میں نے مسجد جانا ہے. ماں صبح صبح اس کو پگڑی باندھ دیتی, کہتی بیٹا رک جاؤ, اذان تو ہو لینے دو. اور امام شافعی چھوٹ چھوٹ کے جاتے, چھوڑو مجھے مسجد پہنچنا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے حافظہ اتنا دیا تھا, جو پورے سال میں ہم موطا امام مالک کی کتاب, جو موطا ہے امام مالک کی لکھی ہوئی, پورے سال میں پڑھائی جاتی ہے مدارس میں, انہوں نے 9 دن میں اس کو زبانی یاد کر لیا تھا. اور پھر بھی کہتے ہیں شکوت الی وقیع سوء حفظی فارشدنی الی ترک المعاصی واخبرنی بان العلم نور ونور اللہ لا یعطى لعاصی. میں نے اپنے استاد وقیع سے شکایت کی کہ میرا حافظہ بہت کمزور ہے, اس کی قوت کی دعا کر دیجئے, مجھے کوئی نصیحت کیجئے. تو میرے استاد نے کہا بیٹا ایک بات کہہ دیتا ہوں, فارشدنی الی ترک المعاصی, کہا بیٹا گناہ نہ کرنا, حافظہ آپ کا مضبوط رہے گا, کیونکہ علم اللہ کا نور ہے اور اللہ کا نور گنہگار کے پاس نہیں جاتا. واتقوا اللہ ویعلمکم اللہ, اللہ سے تم ڈر جاؤ, علم والا اللہ تمہیں بنا دیں گے.